बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, आज जो मैंने हसीन सा आउटफिट वेयर किया हुआ है वो भी है अनीला इलियास का। अगर आप लोगों को भी चाहिए ऐसा ड्रेस या एज इट इज ऐसा बनवाना है तो आप राब्ता कर सकते हैं अनीला से। स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, अनीला का नाम भी चल रहा है, तो जल्द से जल्द राब्ता कीजिए, देर ना कीजिए, क्योंकि टाइम कम है, मुकाबला है सख्त। पहले सेगमेंट का बाकायदा आगाज करते हैं। आज हम बात करेंगे चाक अदबी फोरम 2 रोजा पाक अफसाना कॉन्फ्रेंस जो होने वाली है, उनसे जानेंगे। चाक के जो नुमाइंदे हैं, जो मेंबरान हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे आज अफसाना निगार क्या होता है, अफसाने के बारे में थोड़ा। जैसे मेरी तरह कोई कम इमली, मैं थोड़ी कम जो है ना, क्या कहते हैं, इन बातों में हूँ, मुझे उर्दू अदब के बारे में ज्यादा चीजें सीखने को मिलेंगी आज, तो मैं चाहती हूँ आप और हम मिलकर सीखें उर्दू अदब की बातें, अफसाना निगार क्या होता है, अदबी गुफ्तगू करेंगे आज इनसे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साइमा नफीस साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। इन्हीं के साथ साथ हमारे साथ मौजूद है हिदायत साहिल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और एक बहुत प्यारी सी दोशीज़ा भी हमारे साथ मौजूद है जिनका नाम है यास्मीन यास, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग सब? हम अल्हम्दुलिल्लाह फिट फाट। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको ऐसे सलामत रखे। और मैं आपका वेलकम करती हूँ, खुशामदीद करती हूँ अपने प्रोग्राम में मुस्कुराती सुबह में मुस्कुराहट के साथ। ठीक है, आप लोग सब माशाल्लाह मुस्कुराते चेहरे हैं, मुझे दिख रहा है। बड़ी जबरदस्त बातें भी हमने मेकअप रूम में की साइमा मैम से। तो साइमा मैम, सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी कि पहले जो चाक है इसके मायने क्या है? देखिए, चाक जो है ये कुम्हार हमारे यहाँ एक प्रोफेशन है, और उस कुम्हार का जो इंस्ट्रूमेंट होता है जिस पर वो अपने बर्तन बनाता है, घड़े बनाता है, गमले, ज़रूफ, मिट्टी के, उस इंस्ट्रूमेंट को कहते हैं चाक। ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, चाक अदबी फोरम बनाने के मकासद क्या हैं आप लोगों के? आपके पूरी टीम माशाल्लाह 12 लोगों पे मुश्तमिल है आपकी टीम, आपने मुझे बताया था ऐसे में। ओके, तो इसके मकासद क्या है? इसके मकासद ये है कि ज़िंदगी या तो गुजारी जाती है या ज़िंदगी जी जाती है। बिल्कुल। तो हमारा जो मोटिव है वो ज़िंदगी जीना है, ज़िंदगी गुजारना नहीं है। वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल मैसेज कि ज़िंदगी को जिए, गुजारे नहीं। तो जो भी परेशान हाल लोग हैं उनके लिए आज ये मोटिवेशनल लाइन जो है वो हमें मिली है कि ज़िंदगी आप जिए, गुजारे नहीं। अच्छा मैम, आपने जैसे हम मेकअप रूम में डिस्कस कर रहे थे, जो आप लोगों की जो टीम जो है उसका इनकाद हुआ, जो वजूद में आई, मैं चाहती हूँ कि नाज़रीन भी जाने, क्योंकि वो ऐसी इंस्पिरेशनल स्टोरी है कि हर को रिलेट करेगा। और जो लोग अपनी ज़िंदगी में बोर हो चुके हैं, जो ये चाहते हैं कि यार हमारे पास कुछ करने के लिए नहीं है, उनको एक ऐसी जो है ना वो करंट वाली सिचुएशन लगेगी। क्योंकि जब मैं भी मेकअप कर रही थी, मैं बड़ी थोड़ी सुस्त बैठी हुई थी, लेकिन जब मैंने मैम से जाना तो मेरे अंदर एक खुशी की लहर मतलब एक बढ़ गई और जाग गई। तो मैम से जानते हैं कि जो आपकी जो पूरी कॉन्फ्रेंस के जो वजूद में आना है, आपके दोस्तों की जो पूरी टीम बनी, इसके बारे में जरा हमें बताइए। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए लोगों से ये कह दूं कि जो भी ज़िंदगी जीना चाहता है वो हमारा हिस्सा बन जाए। बिल्कुल, वेरी गुड। ठीक है। अच्छा, अब इसका इनेकाद कैसे हुआ? पिछले दिनों जैसे सब जानते हैं कि कोरोना का एक बड़ा अजीब सा माहौल था, सब लोग अपने साथ कैद थे और बिल्कुल गोशाए तन्हाई में थे, किसी के पास मतलब इंसान को इंसान से डर लग रहा था। तो ऐसे में जो क्रिएटिव लोग होते हैं ना, वो चाहे शायर हों चाहे वो अदीब हों, वो बड़े सेंसिटिव होते हैं, और उनकी उस वक्त तख्लीकात जो थी वो अपने अरूज पर थी, लेकिन वो गोशाए तन्हाई में थे, उनको कथारसिस का मौका नहीं मिल रहा था। अब आपको तो पता है कि शायर यहाँ पे हमारे पास 2 शोरा मौजूद हैं, और अगर शायर गज़ल कह लेते हैं या कुछ लिख लेते हैं तो वो उनको सुनाना होता है किसी को। अब ये तो आप सब लोग जानते हैं, और होना भी चाहिए, अपनी क्रिएशन को सबके सामने लाना भी चाहिए। तो हम जब गोशाए तन्हाई में थे और जैसे ही कोरोना का थोड़ा सा माहौल ठीक हुआ, तो हम लोगों ने ना एक दूसरे से मिलना था, बात करनी थी। तो हमने कहा कैसे मिला जाए, कहाँ, क्योंकि कोई किसी के घर नहीं जा रहा था, कहीं होटलिंग नहीं हो सकती थी, किसी पार्क में नहीं हम लोग बैठ सकते थे। तो हम लोगों ने एक पिकनिक का प्रोग्राम बना लिया हॉक्स बे पर। वाओ। और उस वक्त हमारी, मुझे याद है कि साकेन से हमारी पूरी बस भर के गई थी। और आप यकीन कीजिए कि मैंने सिर्फ फ़ोन किया था कि हम एक पिकनिक रखना चाह रहे हैं हॉक्स बे पर, इस हर्ट में कौन कौन जाना चाह रहा है, तो मुझे किसी ने इनकार नहीं किया था। सब लोग कह रहे थे कि हम लोग तो इस माहौल से निकलना चाह रहे हैं।
آپ یقین کیجئے کہ ہم نے وہ پکنک ساحل پر منائی اور صبح صبح ہم لوگ گئے تھے اور جب ہم لوگ شام کو واپس آ رہے تھے تو ہم اس بچے کی طرح تھے کہ جو کسی فن لینڈ میں جاتا تو بہت خوشی خوشی ہے لیکن آتے ہوئے تھوڑا اس کا موڈ آف ہوتا ہے. تو بالکل ہمارا حال بھی وہی تھا. اور اس دن میں ہم لوگ جا کے ساحل پر بھول گئے تھے کہ ہم لوگ کون ہیں, ہمارا ایج گروپ کیا ہے, ہم لوگ اپنی پریکٹیکل لائف میں کس کس ڈیزگنیشن پر کام کر رہے ہیں, گھر میں ہمارا منصب کیا ہے. ہم سب چیزوں کو بھول کے صرف ہم جی رہے تھے, انجوائے کر رہے تھے اور کھیل رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے. واو, زبردست. میں بھی سوچ رہی ہوں آپ کی جو ہے وہ کانفرنس کا آپ کے ساتھ حصہ بن جاؤں, چاک ادبی اردو کانفرنس کا میں بھی حصہ بن جاتی ہوں, کیونکہ مجھے بھی زندگی جو ہے وہ گزارنی نہیں, زندگی جینی ہے. اور بڑھتے ہیں آپ کی جانب. یاسمین, آپ بتائیے گا آپ کیسا محسوس کرتی ہیں, چاک ادبی کانفرنس کی آپ بھی ایک ممبر ہیں, تو اپنے تاثرات ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. بیسیکلی چاک کے جتنے بھی ممبران ہیں نا وہ زندگی سے بھرپور ہیں, اور جہاں تک میں اپنی بات کروں, ہدایت ہے ہماری جو ٹیم ہے, یہ جسٹ لائک اے فیملی. ایک عرصے بعد ہم لوگوں نے جب یہ کرونا کی بات ہوئی, اور ہاں چاک والے بیسیکلی ہم منچلے کہلاتے ہیں. ہم نے اپنے آپ کو منچلے ہم کہتے ہیں, کیونکہ بھائی جب دل چاہا اور وہ کام کیا. تو ہم اچانک ہی بیٹھے, ابھی آتے ہوئے ہم نے راستے میں پنجاب کا پروگرام بنا لیا, ٹھیک ہے. تو ایسے ہی ہوتا ہے, اور پھر ایک کو کال کریں گے, دوسرے کو, وہ جو جا سکتا ہے تو ہم پھر نکل پڑتے ہیں. زبردست. تو ہم بیسکلی پروفیشنل لائف میں میری ایک الگ لائف ہے, لیکن بینگ شاعرہ تو ہمارا ایک یہ بھی موٹیو ہے کہ لوگ جو ہیں نا وہ خوش رہیں, زندگی کی طرف آئیں. ہم نفسا نفسی میں اپنے آپ کو بھول گئے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو ہم خوش ہونا ہی نہیں چاہتے. بالکل. تو یہ احساس دلانا ہے. باقی تو خیر وہ ایک سلسلہ ہے, 2000 میرا خیال ہے 17 سے چل رہا ہے ہمارا, 2017 سے. یہاں ایک چیز میں ایڈ کر دوں ان کی بات میں. جی بالکل. کیونکہ انہوں نے کہا کہ جینا چاہتے ہیں پکنکس, اور یہ چاک کی جہاں بات آتی ہے تو چاک جو ہے از اے ٹول آف کریٹیوٹی. را پڑا ہوتا ہے نا, اس را کو آپ کسی بھی شیپ ان کر سکتے ہیں, آپ اس کو نا کوئی بھی شیپ دے دیں, آپ اس کو یوزفل کر سکتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ اس معاشرے میں ہر بندہ اپنی ایک تخلیقی وفور کے ساتھ پیدا ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, اس کے پاس پلیٹ فارم نہیں ہوتا, اس کو کھل کے اظہار کرنے کا موقع نہیں ملتا. سو چاک کا جو بیسک مقصد تھا جب ہم نے بیٹھ کے بات کی تھی وہ یہ تھا کہ ہم اس طرح سے, وہ لوگوں میں جو ایک ڈر ہوتا ہے نا کہ پتہ نہیں ادبی دنیا میں جائیں گے, پتہ نہیں کیا ہوگا, لوگ کیسے ملیں گے, کیا ہوگا, ان کو ایک فیملی ماحول میں, ان کو بالکل جیسے چاک کے اوپر ایک برتن کو ہم کوزاگری کرتے ہیں نا, اس کو اچھے سے بناتے ہیں, اس طرح سے ان لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑیں. اچھا, ہماری پکنک صرف پکنک نہیں ہوتی یا کچھ نہیں ہوتا, اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ باقاعدہ کوئی ایک ایونٹ رکھتے ہیں, وہاں پہ کوئی مشاعرہ رکھ لیں گے, کوئی ادبی کانفرنس رکھ لیں گے, کسی موضوع پہ بات رکھ لیں گے, اور ساتھ ساتھ پکنک بھی ہوگی. یعنی گھومتے پھرتے ادب کے ساتھ جو جڑنا ہے, ادب کے ساتھ جو لوگوں کا رابطہ ہے, اس کو بحال کرنا بیسک ہمارا موٹیو ہے. اور اسی کی ایک کڑی جو کہ بہت سارے ایونٹ سے ہوتے ہوئے آج کی جو چاک ادبی کانفرنس ہونے جا رہی ہے, جس میں بہت سارے سیشنز رکھے گئے, یہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے, جس میں مختلف لوگوں کو, مختلف اصناف سخن کے لوگ ہوں گے جو وہاں آ کر اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے, اپنے مضامین پیش کریں گے, اور ادب سے اپنے جڑنے کا بیسک جو ان کا ذریعہ ہے, جو واسطہ ہے, جو تعلق ہے, اس کا اظہار کریں گے. واو, زبردست. چاک کا تو مجھے تو سن کے چاک نام جو ہے وہ مجھے اتنا اٹریکٹ کیا تھا, تو میں نے میم سے پوچھا تھا کہ چاک یہ ہوتا کیا ہے, تو ہمیں بتائے گا. تو اب میں بڑھتی ہوں میم کی جانب. پاکستان گزشتہ کئی سالوں سے چاک ادبی فورم منفرد نوعیت کے پروگراموں کا انعقاد کر رہا ہے, اس کی تفصیلات ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. دیکھیں, ہم لوگ سب سے پہلے ہم لوگوں نے ایک پکنک منائی, اس میں بھی ہم نے ساحل پر مشاعرہ رکھا, اور وہاں پہ کووڈ کے زمانے میں جو شعراء نے کلام لکھا ان کو وہ سنانے کا موقع دیا, اور اس کو ہم نے لائیو رکھا. جب ہم نے یہ لائیو رکھا تو بہت سے لوگوں کے کمنٹس آئے, پاکستان سے, دنیا بھر سے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے وہ ہمارے ساتھ جڑتے گئے. اس کے بعد ہم نے اپنا دوسرا پروگرام جو ہے وہ جشن بہارا کے نام سے رکھ دیا. جنوری میں ہم نے پکنک کی, مارچ میں بہار آئی تو ہم نے جشن بہارا منا لیا. جب ہم نے جشن بہارا منایا تو ہم نے مشاعرے کے ساتھ ساتھ کتھک ڈانس کا بھی ایک سیگمنٹ رکھا, واو, اور محفل موسیقی بھی رکھی. زبردست. تو وہاں پہ پھر ہم نے اپنے پرانے شعراء جیسے محسن بھوپالی صاحب ہیں, اور عشق میں کیسی دنیا داری والی, چاہت میں کیا دنیا, چاہت میں کیا دنیا داری, عشق میں کیسی مجبوری,
تو ہم نے یہ غزل سنی، حمایت علی شاعر صاحب ہمارے پرانے شاعر ہیں، ان کی غزل سنی، یونس ہمدم صاحب کا کلام سنا. تو ہم نے پھر یہ 3 ادبی اصناف پہ رکھا، ایک مشاعرہ، ایک کتھک ڈانس اور محفل موسیقی. تو اس طرح ہم نے انجوائے کیا، اور یہ ہم نے سفاری پارک کی پہاڑی پر رکھا. اور بہت سے جو اس وقت ہمارے جو اس پروگرام میں شریک لوگ تھے وہ کہنے لگے ہم پیدا تو کراچی میں ہوئے ہیں اور ہم نے اپنی پوری زندگی کراچی میں گزاری ہے، لیکن ہم نے یہ پوائنٹ نہیں دیکھا تھا. اچھا، چاک کی جو سب سے ایک انفرادیت ہے نا، ہم ایسے وینیو سلیکٹ کرتے ہیں جو مطلب جیسے یہ ہل پارک ہو گیا، بارہ دری ہو گیا، تو لوگوں نے وہ جگہ کراچی میں رہتے ہوئے نہیں دیکھی. بالکل ایسے ہی ہے. اور وہ جگہ بھی فیسینیٹ کرتی ہے، اور پھر ہم جو منچلے جب اپنا انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، جیسے بارہ دری میں قوالی، تو وہ اس کا جو قوالی ویسے ہی فیسینیٹ کرتی ہے، لیکن جب وہ اس طرح کا ویو ہو بیک پہ بارہ دری اور فوارے، اور وہ تو لوگوں کے لیے بڑا ایک سرپرائزنگ ہوتا ہے کہ اچھا اتنا خوبصورت بھی ہے، محفل سما اتنی خوبصورت جو ہے وہ اس کو 4 چاند لگ گئے. تو یہ بھی ہے ایونٹ کے ساتھ، یعنی کہ وینیو بڑا میٹر کرتا ہے. بالکل اسی طرح ہمارا مشاعرہ یہ پول سائڈ اپنا کشمیر سٹی کلب جو ہے، اور وہ ہم نے ایک انیوژل سا پروگرام رکھا تھا جو شاید بہت سے لوگ نہیں رکھتے ہیں، بلکہ اکثر میں نے اس سے پہلے تو نہیں دیکھا تھا. ہم نے دسمبر میں اپنے زو میں ایک اونٹ ہتھنی تھی جن کا نام مدھو بالا تھا. جی جی، ان کی سالگرہ کا ایونٹ بھی ہم لوگوں نے ارینج کیا تھا. بیوٹیفل. ہم ریڈیو پاکستان کے بچوں کو اور ڈفرینٹ اسکولز کے بچوں کو ہم لوگوں نے ادھر انوائٹ کیا، اور اس کا سب سے بڑا ایک خوبصورت ایونٹ یہ بن گیا کہ کراچی پولیس جو تھی وہ مدھو بالا کے لیے سالگرہ کا کیک بنا کے لائی تھی. بیوٹیفل. اور اب تو مدھو بالا حیات نہیں ہے نا؟ نہیں، ابھی تو حیات ہیں. اچھا، ہاں بالکل حیات ہیں. اور ہے نا وہاں مدھو بالا یہ ہے. بتا دیں مدھو بالا ہتھنی کی بات ہاں ہو رہی ہے. مدھو بالا ہتھنی کی بات ہو رہی ہے بھائی، آپ لوگ اسی کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا کہکا جو ہے ہمارے یہاں پہ کریٹ ہو گیا، اب بریک کا ٹائم آ گیا ہے، تو کہیں جائے گا مت، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح ہم سب کے ساتھ مسکراتے ہوئے. جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو کا میں مسکراتی صبح. ایک بہت پیاری سہیلی نے ہمیں جوائن کیا ہمارے اسٹوڈیو میں، ڈاکٹر تنوین عمران. بڑھتے ہیں ان کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں میم آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. ماشاءاللہ، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. ویلکم کرتی ہوں آپ کا اپنے پروگرام میں. ہمیں بتائیے گا چاک ادبی کانفرنس کا آپ بھی حصہ ہیں، تو کیسا محسوس کرتی ہیں؟ چاک ادبی کانفرنس یعنی کہ چاک ایونٹ مینجمنٹ ہمارا سلوگن ہی یہی ہے، خوش رکھو اور خوش رکھو. تو اس کو جوائن کر کے ہمیں بہت اچھا لگا. ظاہر سی بات ہے، میں پروگرام سن رہی تھی، جوائن تو ابھی کیا. یاسمین نے کہا کہ ہم منچلے لوگ ہیں، تو سب منچلے ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائیں تو چاک ایونٹ مینجمنٹ بنتا ہے. واو، بیوٹیفل، ماشاءاللہ. ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ، جی، اصناف سخن جتنی بھی ہیں یا فنون لطیفہ کی جتنی بھی اصناف ہیں وہ کہیں نہ کہیں کنیکٹڈ ہوتی ہیں. نارملی ہوتا یہ ہے کہ کوئی ایک تنظیم یا کوئی ایک ادارہ جو ہے وہ کسی اسپیسیفک ایک چیز پہ کام کر رہا ہوتا ہے، لیکن چاک نے آگے یہ کیا ہے کہ اس نے تمام جتنی بھی اصناف ہیں، وہ موسیقی ہے، وہ رقص ہے، وہ شاعری ہے، وہ افسانہ ہے، وہ ناول ہے، وہ ڈرامہ ہے، وہ فلم ہے، ان سب کو جوڑنے کی کوشش کی. کسی ایک کو نہیں، ہر بار کسی ایک کے ساتھ ہو اور سب لوگوں کو انٹرٹین کیا جائے، سب لوگوں کو جوڑا جائے، اور سب لوگوں کے سے جو ہے جو ان کا جو اظہار کا طریقہ ہے. بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ جب ہم اس دنیا میں آتے ہیں تو بولنے کے لیے تو ہم الفاظ استعمال کرتے ہیں، لیکن جہاں کہیں ہمیں اپنے اظہار میں بے بسی محسوس ہوتی ہے نا، وہاں ہم کسی آرٹ کا سہارا لیتے ہیں. آپ میوزیشین ہیں، آپ میوزک کریں گے. آپ افسانہ نگار ہیں، آپ افسانہ لکھیں گے. یہ شاعر ہیں، یہ شاعری لکھیں گے. ہر بندہ اپنے اپنے وے میں اس کا اظہار کرتا ہے. بالکل. تو بیسیکلی اس اظہار کے لیے جب پلیٹ فارم آپ کے پاس ہوتا ہے، اس پلیٹ فارم پہ آ کے آپ اس کا اظہار کرتے ہیں، جب آپ کی پریکٹس ہونے لگتی ہے، آپ آگے بڑھنے لگتے ہیں، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ میں نکھار آتا ہے. رفتہ رفتہ آپ آگے بڑھتے ہیں. سو بیسیکلی تمام اصناف کو ایک جگہ جمع کر کے ان میں ایک کمفرٹ زون پیدا کرنا، اور جو ڈسٹینسز ہیں درمیان میں لوگوں کے، ہر فیلڈ جو ہے وہ دوسری فیلڈ سے تھوڑی سی ذرا متنفر ہوتی ہے، کچھ ہوتا ہے، لیکن ان سب کو ایک جگہ پہ لا کے جمع کر کے یہ بتانا ہے کہ نہیں بھائی، ہم سب جن کا تعلق آرٹ سے ہے، سب حساس ہیں، سب سوچتے ہیں، اور سب مسکرانا بھی چاہتے ہیں. ایک بڑی عجیب بات یہ ہے کہ ایک شاعر ہے تو وہ اگر ہنس دیا ہے، جیسے میں ہوتا ہے قوالی کی محفلیں ہوئی تو میں تو وجد میں آ جاتا ہوں، میں نے بھنگڑے وگڑے ڈالے، بڑی باتیں ہوئی. میں نے کہا کیا ایک شاعر جو ہے اس کا دل کرا رقص کرنے کو رقص نہیں کر سکتا. بالکل میں نے کیا. اس میں وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بیسیکلی وہ ماحول ایسا ہوتا ہے، بالکل ایک فیملی کی طرح، کہ آپ کہیں نہ کہیں آپ اپنے اس سے نکل کے آپ کسی دوسری کیفیت میں، کسی دوسرے ٹرانس میں جاتے ہیں، آپ کو محسوس ہوتا ہے. سو ہونا یہ چاہیے
ان تمام تر چیزوں کے ساتھ ہمارا موٹیو یہ ہے کہ آپ لائف کو بھی جئیں, ٹھیک ہے نا. اور جب لائف جینے کی بات آتی ہے تو آپ کیسے لفظوں کو لائف سے نکال سکتے ہیں, آپ کیسے شاعری کو لائف سے ہٹا سکتے ہیں. اب جیسے کہانی کو ہٹا سکتے ہیں, بھائی کہانی کی ابتدا تو تب ہوئی تھی جب اس کائنات کی ابتدا ہوئی تھی, ہے نا. حابیل اور قابیل سے پہلی کہانی تو وہاں جنم لیا نا اس نے, ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کہانی کار ہو, شاعر ہو, افسانہ نگار ہو, ڈرامہ نگار ہو, کوئی بھی ہو, میوزیشین ہو, مصور ہو, ان کا تعلق کہیں نہ کہیں آگے جو ہے وہ ہماری عام زندگی سے جڑتا ہے. جہاں عام زندگی کی بات آتی ہے تو وہاں ہمارے عام رویہ ہم ان کو کہیں کسی طور بھی جو ہے نا وہ ہم جھٹلا نہیں سکتے, کہیں دائیں بائیں نہیں کر سکتے. واہ بٹ بیوٹیفل بیوٹیفل. اچھا میم آپ سے جاننا چاہوں گی کانفرنس جو آپ کی ہونے والی ہے چاک ادبی اردو کانفرنس, اس کا انعقاد کب ہو رہا ہے؟ 2 روزہ کانفرنس ہے لیکن کب ہو رہی ہے, کہاں ہو رہی ہے, ٹائمنگز بتا دیجئے تاکہ جو لوگ آنا چاہتے ہیں میری طرح وہ آپ سے رابطہ کر سکیں. دیکھیں ہماری یہ عالمی اردو کانفرنس افسانہ کانفرنس جو ہے یہ بروز جمعہ 11 نومبر سے شروع ہو رہی ہے, اور سپہر 3 بجے جمعے کی نماز کے بعد سٹی اسپورٹس اسپورٹس کمپلیکس کشمیر روڈ کراچی پر. تو یہاں پہ یہ ہو رہی ہے جمعے والے دن یہ شروع ہوگی ظہر کی نماز کے بعد, اور یہ ہفتے کو رات 10 بجے اختتام پذیر ہوگی. اس میں ہم نے ڈفرینٹ سیشنز رکھے ہیں. ہمارے پاس یونیورسٹیز کے بہت مستند ٹیچرز, پروفیسرز, ڈاکٹرز, دانشور, ادیب, رائٹرز یہ سب جمع ہو رہے ہیں. یہ ان کو ہم لوگوں نے ٹاپکس دیے ہیں, اور ٹاپکس بھی ہم نے بڑے آج کل کے ماحول سے ریلیٹ ہوتے ہوئے ٹاپکس دیے ہیں. ہم نے سوشلزم کی بات نہیں کی, روس کے ٹوٹنے کی بات نہیں کی, ہم نے تقسیم ہند کی بات نہیں کی. ہم نے 2000 کے بعد کے جو لوگوں کو مسائل درپیش ہیں یا لوگوں کے سامنے جو منظرنامہ ہے ہم نے اس منظر پہ بات کی. جیسے ہم نے کووڈ کے نفسیاتی مسائل پہ بات کی. ہم ایک ٹاپک ہمارے پاس یہ بھی ہے, ایک ٹاپک ہمارے پاس ہے کہ معاشرے میں تشدد کی بڑھتے ہوئے رجحانات اور ادیب کی ذمہ داری, یہ ٹاپک بھی ہے ہمارے پاس. پھر ہم نے انسانی نفسیات کا ایک ٹاپک ہے, اور اس کو ادیب کے ساتھ کیسے ریلیٹ کیا. ادیب سے مراد شاعر, کالم لکھنے والا, افسانہ نگار, ناول لکھنے والا, ڈرامہ لکھنے والا, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈرامے کا بہت بڑا امپیکٹ آتا ہے ایک عام آدمی کی زندگی پر. بالکل. وہ خواتین جو کچھ نہیں کرتی, جو ٹوٹلی ہاؤس وائفز ہیں, ان کے لیے ڈرامہ ایک انٹرٹینمنٹ ہے, اور ڈرامہ ریلیٹ کرتا ہے کہانی سے, افسانے سے. تو یہ سب چیزیں ہم لوگوں نے مد نظر رکھتے ہوئے آج کے ٹاپک کو ڈسکس کیا ہے. ٹھیک ہے, تو 3 بجے یہ سٹارٹ ہوگی اور اینڈ کب تک ہوگی؟ پہلا سیشن ہمارا 3 بجے شروع ہوگا, اور جمعے کو ہماری 10 بجے وہ کانفرنس وہاں پہ رک جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور ہفتے کو ظہر کی نماز کے بعد پھر شروع ہوگی دوبارہ سے, اور رات کو 10 بجے عشائیہ پر ختم ہو جائے گی. ماشاءاللہ, زبردست. اچھا میں آپ سے جاننا چاہوں گی, پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں مشاعروں کے علاوہ نثر لکھنے والوں کے لیے چاک ادبی فورم نے پروگراموں کا باقاعدہ آغاز کیا ہے. اس شعبے کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ دیکھیں, اس شعبے کا انتخاب اس لیے کیا گیا کہ ہمارے ہاں جو ادیب اور شاعر ہیں نا, یہ معاشرے سے تھوڑے مختلف ہیں. مختلف اس سینس میں کہ ان کے سوچنے کا انداز مختلف ہے. ایک عام آدمی ایک عام سے انسیڈنٹ کو دیکھ کے گزر جاتا ہے, لیکن ادیب, شاعر یا جو حساس دل ہوگا وہ وہاں رک جائے گا, اس کے محرکات دیکھے گا, وہ دیکھے گا کہ یہ انسیڈنٹ کیوں ہوا اور کیوں نہیں ہو سکتا تھا, اور اگر ہو گیا ہے تو اب اس کا سد باب کیسا ہو, اب اس کو ہم کیسے بہتری کی طرف لے جائیں. تو یہ وہ سوچنے والا ذہن ہی ہے جو کہ ان سب چیزوں پر کام کرے گا, اور یہی لوگ جو ہیں اصناف ادب کا حصہ ہوتے ہیں. یہی اپنے ذہن کی سوچوں کو جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں, آپ لوگوں کے مسائل کا حل بھی نکلتا ہے. آپ یقین کیجئے کہ ہم نے ایک وہ بنایا ہوا ہے پیج, افسانے کا پیج بنایا ہے. اس میں ہمارے پاس بہت سے لکھاری ہیں, وہ افسانے لکھتے ہیں, اور جب وہ اس میں عام شہری بھی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری زندگی میں بھی ہوا تھا, ہم نے لیکن ایسا نہیں کیا تھا تو یہ چیز یوں بگڑ گئی. تو وہ چیزیں ہمیں سامنے رکھنی ہیں, کیونکہ یہ سوسائٹی جو ہے وہ ایک شخص کا نام تو نہیں ہے نا. ہم سب لوگ جب مل جاتے ہیں تو سوسائٹی بنتی ہے. تو پھر یہ سب کی ذمہ داری ہے کہ اگر سوسائٹی میں گراوٹ کی طرف گراف جا رہا ہے تو اس کو کیسے تھاما جائے, اس کو کیسے ہم بہتری کی طرف لے کے آئیں.
تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم نے زندگی گزارنی نہیں ہے کہ جیسا ہو رہا ہے ویسا ہونے دیجئے، ہم نے زندگی جینی ہے، جینی ہے تو کچھ سدباب بھی کرنے ہوں گے، کچھ چیزیں بھی ہمیں کرنی ہوں گی، اور ہمیں سوچنا بھی ہوگا اور اس پہ عمل بھی کرنا ہوگا۔ بالکل اس میں جی سر ایک فرمائیے۔ چھوٹی سی چیز ایڈ یہ کرنی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ نثر کے لوگوں کے لیے آپ نے کیا، ہوتا یہ ہے کہ مشاعرے تو ہوتے ہیں۔ بھی ریسنٹلی ایک انہوں نے شامی افسانہ رکھی، اس میں جتنے بھی صداکار ہیں ان سے افسانے پڑھوائے گئے، لوگوں نے بیٹھ کے سنے، میں نے خود ایک افسانہ پڑھا وہاں پہ، یہ بڑا ایک ڈیفرنٹ ایک تجربہ تھا، چونکہ نارملی ہوتا نہیں ہے، تنقیدی نشستوں میں ٹھیک ہے ہم ایک آدھ افسانہ رکھ لیتے ہیں، اس پہ لوگ بات کر لیتے ہیں، لیکن آپ باقاعدہ جو ہے وہ نشست و برخاست کے ساتھ آپ 5 7 8 افسانے ایک ساتھ سنیں، اور وہ خود لکھنے والا نہ پڑھ رہا ہو بلکہ وہ دوسرے لوگ جو کہ آواز کی دنیا سے جڑے ہوئے ہیں وہ آ کے اس کو پرفارم کریں اور وہاں پر اس پورے امپیکٹ کے ساتھ بیان کریں، تو بڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک کوشش یہ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، کہ مختلف اصناف سخن جو بھی ہیں ان کو پلیٹ فارم مہیا کرنا، انہیں سامنے لانا، یہ بیسک جو ہے وہ موٹیو تھا۔ اور میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ خود افسانہ نگار ہیں اس لیے انہوں نے نثر نگاروں کے لیے رکھا ہے نا، کہ شاعر تو پڑھ لیتے ہیں، ہم کہاں پڑھیں۔ بڑے اچھے ہم نے مشاعرے بھی رکھے، ہم نے دسمبر میں فارم ہاؤس پر ایک مشاعرہ رکھا اور اس کا ٹائٹل تھا کہ دسمبر لوٹ آیا ہے۔ اور میں بتا دوں کہ ہم نے ساری رات باہر لان میں آگ جلائی اور آگ جلا کے اس کے آس پاس ہم نے مشاعرہ کیا۔ کچھ آگ تو ہمارے اشعار سے لگ رہی تھی، لکڑیوں سے لگا رہے تھے، تو بہت ہی پوری رات ہم نے جا کے گزاری، وہ اور مشاعرہ کیا، کسی کو سونے بھی نہیں دیا، اور سب سے جو ہے کچھ واقعات، کچھ شاعری، اور پھر اس کے بعد شاعر جو ہیں وہ سر میں اور کچھ بے سر ہے، سب گا بھی رہے تھے۔ آگ مشاعرہ۔ اور اتنا مزہ اس وقت آیا کہ جب ہم سب لوگوں نے، جو بھی ادھر لوگ تھے شاعر اور ادیب، ہم نے سورج کو نکلتے ہوئے دیکھا اور اس کو ہم نے ویسے ہی محسوس کیا، سورج تو روز نکلتا ہے۔ کتنے عرصے بعد سورج نکلتے دیکھا تھا آپ نے؟ کیونکہ شہر کی صحیح بات ہے، اس طرح کی سچویشن میں ہم ہیں۔ اور ایک پروگرام ہم نے فارم ہاؤس پر عید ملن پارٹی کی تھی اور اس میں ہم نے منٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا تھا۔ زبردست۔ ہائے عید ملن پارٹی، صرف یہ نام ہی ایسا ہے، جب ہم بچپن میں چھوٹے ہوا کرتے تھے اور ہمارے سکولز میں ہوتی تھی تو اس نام سے ہی جو ہے نا بچے چہک جایا کرتے تھے کہ عید ملن پارٹی۔ تو یہ عید ملن پارٹی کا جو ریلیٹ کرتے ہیں نا وہ بچپن سے، کیا آپ سب کو ایسا لگتا ہے جب آپ یہ جو اس طرح کی کانفرنس کا انعقاد کرتے ہیں، اپنی ایک مطلب محفل کہنے ادبی جو آپ کرتے ہیں سلسلہ، اس میں آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کا بچپن لوٹ آیا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ ہم نے بچپن کو جانے ہی نہیں دیا تو لوٹ کے کیسے آئے گا؟ مجھے لگتا ہے آج مجھے جو ہے نا وہ میرے طرح کے لوگ ملے ہیں جو بچپن کو جانے ہی نہیں دیتے، بچکانہ حرکتیں مجھ سے زیادہ مجھے لگتا ہے کوئی اور کرتا نہیں ہوگا، لیکن یہاں پہ ظاہر سی بات ہے اسکرین کی کوئی زینت خراب نہ ہو، اس لیے میں تھوڑا بہت خیال رکھتی ہوں کہ کوئی ایسی بات نہ کنوے کر دوں، کیونکہ بچپنا جو ہے نا وہ آپ کے اندر سے نہیں جانا تو چاہیے۔ ان فیوچر آپ چاک ایونٹ کو جوائن کر رہی ہیں؟ بالکل، میں نے سے پہلے کہہ دیا کہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ میں اپنے لوگوں میں بیٹھی ہوئی ہوں، بھائی میرے جیسے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں ریلیٹ کر رہی ہوں آپ لوگوں کی باتوں سے، اور جب بھی میں باتیں سنتے سنتے کہیں نہ کہیں کھو جاتی ہوں، میں سن رہی ہوتی ہوں کہ اچھا اتنا مزہ آتا ہے تو ان قریب میں نے بھی جوائن کرنا ہے۔ اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں تنوین کہ اردو افسانے کے فروغ کے لیے آپ کی جو کانفرنس ہے کتنی زیادہ اہم ہے؟ دیکھیے جس طرح ہماری ینگ جنریشن افسانے کیا اردو سے بھی دور ہم ہوتے جا رہے ہیں، اگر اردو ادب کو میں سیپریٹ کر دوں تو اردو سے بھی دور ہو رہے ہیں اور ادب سے بھی دور ہو رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے نا۔ تو ایک ہماری کوشش یہ بھی ہے کہ ہم جو ہے ینگ جنریشن کو یہ باور کروا سکیں کہ بھئی افسانہ بھی کوئی چیز ہے، کیونکہ جیسے ڈیجیٹل دور ہے، میڈیا کا دور ہے، تو آپ نے جرنل بکس بھی ہم پڑھتے ہیں تو گوگل سے ڈاؤن لوڈ کی اور پڑھ لینا، اور جب تک آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں آتی تب تک میرا خیال ہے بک ریڈنگ کا آپ انجوائے نہیں کر سکتے، مزہ نہیں لے سکتے۔ تو بچوں میں ینگ جنریشن کو میں فروغ دینے کے لیے ہم نے زیادہ ہماری کوشش تھی کہ ہم جو ہے اس کو کانفرنس کو ہائی لائٹ کریں، اور ابھی ہم نے صرف یہ کانفرنس ایک سٹارٹ لیا ہے، تو مے بی ان فیوچر ہم جو ہے اسے یونیورسٹیز میں بھی لے کے جائیں انشاءاللہ، کہ تاکہ ہمارے مزید ینگ جنریشن کو پتہ چلے کہ ہمارے شاعر، ہمارے نثر نگار، ہمارے افسانہ نگار جو ہے کیا سوچتے ہیں، کس طرح لکھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں۔ اور دوسرا یہ بھی میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ چاک ایونٹ مینجمنٹ کے حوالے سے اور ادبی کانفرنس کے حوالے سے کہ جو ہے وہ یہ
जो मैं यंग जनरेशन की बात कर रही थी, और हम शायर लोग खैर मैं ना शायर हूँ ना मैं अफसाना निगार हूँ, मेरी फील्ड ही आप लोगों से यानी कि ये जो हमारे सेंसिटिव लोग हैं इनसे हटके है, तो क्या कहते हैं आप ये हम सेंसिटिव लोगों को हम कंट्रोल करते sensitive हैं। लोग- ये इनसेंसिटिव लोगों को कंट्रोल करते हैं। अच्छा, आप लोगों की जो ये अदबी कॉन्फ्रेंस है, आपको लगता है हमारे माशरे में इतनी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन है, डिप्रेशन है, एंजाइटी अटैक्स भी लोगों को पड़ रहे होते हैं, बहुत एक अफसरदगी जो है ना वो फिजा में हमें दिखाई देती है, तो ये कितना हेल्प आउट करेगी लोगों को? बुनियादी तौर पे देखिए, मैं फिर आपको कहूँ कि जो भी फ़नून लतीफ़ा से वाबस्ता जो चीज़ें होती हैं, बेसिकली ये सिखाने के साथ साथ एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट है जी। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर बड़ी एक अहम ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम लिखने के साथ साथ, चूँकि जिस तरह के हालात होते हैं नॉर्मली ख्यालात भी वैसे ही होते हैं, वैसे ही ठीक है? होते हैं। अब जैसे बात की आपने ना एक बच्चे की, माहिर नफ्सियात कहते हैं कि जी 24 घंटों में आप जितने भी परेशान हो जो भी हो, लेकिन कुछ देर के लिए अपने अंदर के बच्चे को जगा दें, आप उसे बाहर निकालें, उछले कूदे, तो आप ठीक रहेंगे, मुनासिब रहेंगे। इसी तरह से जो असनाफ सुखन हैं उनमें हम लोगों को किसी न किसी वे में, जहाँ हम पढ़ा रहे होते हैं, कुछ बता रहे होते हैं, कोई मैसेज कन्वे कर रहे होते हैं, वहाँ उनके साथ हम एक इंटरटेनिंग वे में उनको बताते हैं कि भाई जिंदगी के तमाम तर जो झमेले हैं इनसे बाहर आओ, ठीक है। जैसे अभी कल यौम इकबाल गुजरा, अब इकबाल की शायरी में आप देखें तो जो एक उनके यहाँ एक पैगाम था ना, जो एक जोश था, वलवला, उम्मीद खास तौर पे, जो यकीन होता है, जो ईमान होता है आपको अपनी ज़ात पे, अपने परवरदिगार पे, ठीक है। तो बेसिकली एक शायर अदीब जो है वो उन तमाम तर चीज़ों को अगर बेहतर वे में पॉजिटिवली अगर अपने मैसेज को कन्वे करे तो वो लोगों के अंदर कुछ ना कुछ होप जगा रहा होता है, और उन्हें जो है ना, अगर वो ये नहीं करे तो कम से कम उन्हें मुस्कुराने पे मजबूर कर देता है, उन्हें इंटरटेन करता है, चीज़ें करता है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये होनी चाहिए, और बुनियादी तौर पर इस कॉन्फ्रेंस का मकसद भी यही है कि लोग जो रोज़मर्रा की रूटीन है उससे निकल के डिफरेंट माहौल में आएँ, डिफरेंट लोगों से मिलें, डिफरेंट तरह के तजुर्बों से गुजरें, और वहाँ जो भी लोग जो एक मुद्दत से अपना कष्ट काट रहे हैं, लिख रहे हैं, उनकी तख्लीकात भी जो है वो लोगों सामने तक आ उभर के आए। बिल्कुल सामने उभर के आए, बिल्कुल सही बात है, ये ज़रूरी है। आप एक मारूफ अफसाना निगार हैं, आप अफसाने के फ़रोग के लिए काम कर रही हैं, तो क्या इस अफसाना लिखने वाले कलमकार सामने आएंगे आपके इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए? इस कॉन्फ्रेंस से पहले ही जब हमने ये चाक अदबी फोरम का इनेकाद किया था, बेसिकली चाक इवेंट मैनेजमेंट है इदारा, इसके छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं। जब हम शायरी पे बात करते हैं तो चाक शायरी फोरम बन जाता है, जब हम अफसाने पे और नसर पे बात करते हैं तो चाक अदबी फोरम बन जाता है। ठीक है। तो चाक अदबी फोरम के से मैंने पहले भी अफसानों के कई प्रोग्राम्स किए, जैसे हिदायत ने जिक्र किया कि हमने जो अफसाने, जितने भी अफसाना निगारों के अफसाने थे उनसे हमने कांटेक्ट किया और उन्होंने अपने अफसाने सुनाए। तो आप ये को मैं ये बताते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि जब मैंने इसका इनेकाद किया ना तो मुझे अफसाना निगारों के खुद ब खुद फ़ोन आने लगे कि मैं भी लिखता हूँ, मैं भी लिखती हूँ, और उसमें क्योंकि लोग हाउसवाइफ ऐसा प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे होते हैं कि कोई प्लेटफॉर्म मिले। और अफसानों के लिए बात ही नहीं, मैंने नहीं किसी को इकट्ठा किया, सब लोग आके मेरे साथ जुड़ने लगे कि ये इस पे तो हम भी लिख रहे हैं, हमने भी ये चीज़ लिखी है, हमने भी ये लिख के दराज में रखा हुआ है, हमारी भी इतनी किताबें हैं। कुछ लोगों की तो 5-5 किताबें आ चुकी हैं, कुछ लोगों की 4 किताबें आई हुई हैं, और हम लोग मतलब जानते ही नहीं एक दूसरे को। तो सब लोग आके खुद ब खुद जुड़ने लगे। जब जुड़ने लगे तो हमने कहा कि फिर इनका चेहरा जो है वो सोसाइटी को भी नज़र आना चाहिए, और पता चलना चाहिए कि हमारे दरमियान में हमारे आसपास कितने सोचने वाले अज़हान मौजूद हैं, कितने दानिशवर लोग मौजूद हैं जो चीज़ों को दूसरी नज़र से देखते हैं। बिल्कुल, और जब जुड़ने लगे तो कारवां बनता चला गया अल्हम्दुलिल्लाह। इसी के साथ साथ यहाँ पर ब्रेक जो है वो जलती भुनती आ जाती है जब भी अच्छी बात हो रही है। तो आप लोगों ने कहीं जाना नहीं है, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह हमारे साथ मुस्कुराते हुए। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो में मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं अपने तमाम मेहमानों की जानिब, और मैं चाहती हूँ कि जो पिकनिक का आपने जिक्र किया था, जो इतनी ज़बरदस्त बात की थी, और आप लोगों की जो दोस्ती है, जो बॉन्डिंग है, उसके बारे में जानना चाहती हूँ। कुछ हमारे जो आप लोगों के मेम्बरान हैं, जो आपके दोस्त हैं बाबे, वो यहाँ पर शिरकत नहीं कर सके, लेकिन उनके बारे में बताएं। अपनी जो है ये जो चाक अदबी कॉन्फ्रेंस है इसके बारे में हमें मजीद बताएं, जो भी बताना चाहिए। एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी। हमने जो है हमने सी साइड पे किन के लिए की थी, महमूद शाम साहब के लिए हमने सालगिरह सेलिब्रेशन की ना, तो उनके आने से पहले ना हम सब सी पे ना ज़रा उधम मस्ती कर रहे थे। ठीक है।
अच्छा, फिर उस पे बारी आई, सब बैठेंगे घोड़े पे, ऊंट पे ना। तो आप समझ लें कि हम लोग जो है सब लोग ऊंट पे बैठे हैं, घोड़े पे बैठे हैं, और सबसे सीन था साइमा के बैठने का। क्या साइमा की चीखें भी आ रही हैं और साइमा ने बैठना भी है। ओके, जबरदस्त। क्यों नहीं बैठे? कभी कभी तो साइमा ने बैठना भी है और चीखें भी आ रही है। और फिर इसके बाद हमने बोटिंग भी जब की तो जो है ना हमारे कुछ जो है उन्होंने बोटिंग भी करनी थी, और उनको डर भी था, उनको डर भी था, और लिटरली ऐसे भी थे कि जाते जाते इतना चीखे हैं, इतना शोर मचाया है कि जो है ना उनकी शोर की अपनी एंजॉयमेंट हमने ले ली। वाह, जबरदस्त। और भाई वो जो ऊंट आगे झुकता है, उठता है, हाँ। मतलब उसमें साइमा थोड़ा का सीन था बस ऊंट पे ना बैठने का। वो हम तो जब भी बैठे मेरी तो पता नहीं गर्दन में क्या चुक आती है, क्या होता है, कमर अलग टूटती है, ऊँट के आगे यूं करके बंदा झुक जाता है। समझ इतनी नहीं आ रहा है। हसीन खवातीन ऊंट पे बैठेंगी तो वो तो बिदक बेचारा- जाएगा। बेचारा परेशान महफिल हो जाता समा जब हुआ, महफिल समा हमारी एक बहुत सीनियर शायरा हैं अमतुल हई वफा, हाँ। और उन्होंने भरपूर उसे एंजॉय किया। कहने की बात यह है कि बच्चा सिर्फ बच्चे के अंदर नहीं होता है, सही बात हर है। शख्स के अंदर एक बच्चा मौजूद है। है। बिल्कुल। ठीक है, कुछ लोग उस बच्चे को बहुत जल्दी मार देते हैं या उसे बुरा कर देते हैं। कुछ लोग जो है आखिर उम्र तक उस बच्चे को अपनी साथ उंगली पकड़े थामे चलते रहते हैं, और जब उन्हें लगता है कि हम जिंदगी के झमेलों से थक गए हैं, उदास हो गए हैं, तो वो उस बच्चे के साथ खेल कूद शुरू कर देते हैं। इंटरनेशनली कहा ही जाता है कि असल एज 60 साल के बाद शुरू होती है। 60 साल तक जिंदा आप जो हमें है लोग रहने देंगे, हमारा जो माशरा है, इतनी चाक का फिकरात है। एक मोटिव ये भी है कि वो लोगों के अंदर से उनकी क्रिएशंस जो है वो निकालता है, उनको प्लेटफॉर्म मुहैया करता है। और प्लस ये कि हम देख रहे थे कि सोसाइटी में जो शायर हैं उन्होंने अलग से ग्रुप बनाया हुआ है, वो सिर्फ शायरी पे बात कर रहे हैं, उन्होंने और किसी असनाफ अदब पे बात नहीं करनी। जो अफसाना निगार हैं वो सिर्फ अफसाने पे बात कर रहे हैं। हमने इस दूरी को भी ख़त्म किया है। हमने कहा है कि अगर मुशायरा होता है तो उसमें मेज़बानी के फ़राइज़ अदीब अंजाम देते हैं। अब कॉन्फ्रेंस हो रही है, टोटली अफसाने की कॉन्फ्रेंस है, तो हमारे सारे शायर जो हैं ये हमारे साथ हैं, और मुझे फ़ोन कर करके कहते हैं कि हमारे लिए कोई काम है बताइए, हम भी आएंगे, माशाल्लाह। हम भी आएंगे। तो ये हम वो जो दूरी है ना, कि ऐसा नहीं है कि मैं शायर हूँ तो बस मुझे अब हर वक्त उदास बैठना है, हाँ। और मेरे ऊपर आमद हो रही है और मैंने ऐसा करना है, और नहीं, हम कहते हैं नहीं, पहले आप इंसान हो, एग्जैक्टली। ऐसा ही और आपकी भी वही फीलिंग्स हैं कि आप जब खुश होगे आप हंसोगे, जब आप उदास होगे आप रोगे। ना तो कोई बंदा 24 घंटे रो सकता है और ना 24 घंटे हंस सकता है। ऐसे लेकिन ही ये वाहिद वो मेरा ख्याल है कि फोरम होगा जिसमें ना किसी को ना तो डेजिग्नेशन की परवाह है, ना ये है कि मेरा ये काम है, ये नहीं है। और किसी को तो पता भी उसकी डेजिग्नेशन क्या है, हाँ, ये ऐसे ही है। वो काम किए जा रहे हैं। तो अच्छा, हमारे ग्रुप में ना एक वो जैफरीन का जिक्र भी हमें यहाँ पे जैफरीन करना को देखिए ना, हमने सिंगिंग जो है उसने छोड़ दी थी। वो ही इज आर्टिस्ट, वो स्केच वगैरह बनाता है, तो जैफरीन को दोबारा से जो है ना सिंगिंग की तरफ लाया हमने। और वो हमारे, अगर सपोज आप हमारे साथ जब जाएंगी, हम एक ही जो है ना कोस्टर में जाते हैं, हम अलग अलग नहीं जाते। ये बहुत और जो रास्ते में हम एंजॉय करते हैं और गाने गाते हैं, हल्ला गुल्ला, जैफरीन से गाने, बहुत अच्छी आवाज है, बहुत अच्छी अच्छा आवाज गाते हैं। है, और मैं अक्सर उन्हें कहता हूँ कि थोड़ी सी गोलियां ले सर दर्द की, यार बहुत गाते हो तुम। चुप ही नहीं होता, ब्रेक ही नहीं लगता उसको। हाँ, या फिर वाकई तो हमारी टीम में जैफरीन है, आयरीन है, हुमैरा है, साइमा, मतलब कितने नाम लें आपको, शबीर नादिश हैं, उनकी मिसेस को भी हमने, वो डॉक्टर हैं, हमने उनको भी इंगेज रखा हुआ है, सलमान सरवत हैं हमारे, मतलब ये जो कराची में जो जितने भी जिंदा दिल लोग हैं ना वो हमारे साथ हैं। सभी जिंदा इवन हैं। कि आप कभी कहकशां हमारे साथ पिकनिक पे जाएंगी ना, जी। तो आप ऐसा समझेंगे जैसे आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी की पिकनिक पे आए हैं। है, मैं तो वही इल्तिजा करूंगी मंसूर साहिर भाई से, जिनका आप जिक्र कर रही हैं, जैफरीन और दूसरे जो दोस्त हैं, अबाब हैं, आप लोगों के, उन सबको अगले प्रोग्राम में बुलाएं ताकि मैं मिलूं उनसे, मैं बातें करूं। आप लोगों से मिलकर इतना अच्छा लग रहा है और इतनी मुझे एंजॉयमेंट हो रही है कि मतलब मेरे अंदर का जो बच्चा जो मैं छुपा के बैठी हुई होती हूँ, वो एकदम से अचानक से बाहर आया और मैं आपकी बातें एंजॉय कर रही हूँ। आपको एक मॉर्निंग शो करना चाहिए, एक तो ये चले इवेंट के हवाले से कर देना, एक मॉर्निंग शो होना चाहिए, मन चले मॉर्निंग शो, हाँ, करते हैं भाई, मंसूर साहिर भाई करें जो यार। चिल टाइप का हो, बिल्कुल ना लाइट। बिल्कुल ऐसा होना अच्छा, फिर चाहिए। हम जब ये प्रोग्राम्स इस तरह के करते हैं, फेसबुक पर रखते हैं, लाइव रखते हैं,
تو ہمیں سوسائٹی کی طرف سے کچھ لوگ اس کو بہت اچھا کہتے ہیں اور ایک دو آوازیں ایسی بھی آتی ہیں کہ یہ ادیبوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ شاعروں کو کیا ہو گیا ہے، یہ ناچ رہے ہیں، یہ گا رہے ہیں. تو کہنا صرف اتنی سی بات ہے کہ ادیب اور شاعر ہو، چاہے وہ قلمکار ہو، چاہے وہ ڈرامہ لکھتا ہو، افسانہ لکھتا ہو، ناول، لیکن سب سے پہلے وہ انسان ہے. بے شک. اور انسان میں مختلف اس کے رویے ہوتے ہیں، وہ وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہوتے ہیں. ہم اپنے کسی بھی ایموشنز کو مار نہیں سکتے. اگر میرا ہنسنے کو، آپ کا میں دیکھتی ہوں آپ تھوڑی سی نوٹی ہیں اور آپ کا ہنسنے کو بہت دل چاہتا ہے، آپ اسی وقت بریک لے لیتی ہیں. میں بریک، اگر میرا پاس ہے میں بولوں کہ میں آپ لوگوں سے باتیں کرتی ہوں، لیکن دیکھیں بریک بھی ضروری ہے نا. وہ نہیں آئے گی تو ہمیں جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ ہمیں دیکھیں گے کیسے؟ یہی بتایا تھا آپ نے مجھے. میری بات ہے کہ آئیے انہیں دیکھتے ہیں جن کی وجہ سے آپ ہمیں دیکھتے ہیں. ہاں، یہ والی جو ہے بات ہو جاتی ہے. تو وہ بھی مجبوری ہے، وہ بھی ضروری ہے. اور کہہ کا میں بولتی ہوں ہمیشہ کہ ہنستے مسکراتے رہیں. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، آن آف کا بٹن تو اوپر والے کے پاس ہے. تو جب تک آپ اپنی زندگی کو انجوائے نہیں کریں گے، بھائی آپ کو اللہ پاک نے اشرف المخلوقات بنا کے دنیا میں بھیجا ہے. جو پرابلمز ہے ہر کسی کی زندگی میں، ایسا نہیں ہے کہ اگر میں بہت زیادہ ہنستی ہوں یا وہ میری زندگی میں بھی پرابلمز ہوگی، بہت ساری پریشانیاں ہم سب دیکھتے ہیں اپنی لائف میں. لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ میں جو منہ پھلا کے بیٹھ جاؤں. یہاں تک کہ آپ یقین کریں میری طبیعت خراب ہوتی ہے. کل میری طبیعت ناساز تھی کافی، میں طبیعت محسوس ایسا فیل کر رہی تھی، اچھی نہیں تھی، لیکن پھر بھی میں نے ایفرٹ کی کہ میں شو کروں. میں ہنسنے کی کوشش کر رہی تھی، بولا بھی نہیں جا رہا تھا، لیکن آپ کو کرنا پڑتا ہے، یہ زندگی کا حصہ ہے. اور آپ جیسے من چلے، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے کہ آپ لوگ اتنا اچھا کام کرتے ہیں. اور یہ میں جیسے آپ نے بات بولی کہ یہ جو ہوتا ہے کہ شاعر جو ہے وہ ہنس نہیں سکتا، یہ جو چیزیں بنائی ہیں یہ بنانے والے کون لوگ ہیں، اور جنہوں نے آپ کی اچھی کاوش پہ انگلی اٹھائی وہ لوگ کون ہیں؟ اچھا یہاں ایک بڑی میں موٹیویشنل ایک بات وہ کروں گا. نامعلوم افراد میں ہوتا ہی ہے وہ نامعلوم افراد. وہ بات یہ ہے کہ دیکھیں، جب کبھی زندگی میں دکھ ہو نا، آپ دکھ کے معنی بدل دیں. ٹھیک ہے، کیا پتا مجھے جو بتایا گیا کہ یہ دکھ ہے، وہ مجھے کیا پتا وہ دکھ ہے یا خوشی ہے نا. مجھے بتایا یہ دکھ ہے یہ خوشی ہے، تو کیا پتا یہ دونوں مختلف ہوں، الگ الگ ہوں. جیسے ہم دکھ سمجھ رہے وہ خوشی ہو، جو خوشی سمجھ رہے وہ دکھ ہو. بالکل معنی بدل دو، زاویہ نگاہ بدل دو. آپ سب بھائی مجھے یہاں سے لانڈی جانا ہے، ہڑتال ہے، میں پیدل جانا ہے، کوئی راستہ بھی نہیں ہے، جانا بھی ضروری ہے. دو راستے ہیں، ایک تو کڑتا ہوا خون جلاتا ہوا جو، دوسرا یہ ہے کہ میں ہنستا مسکراتا مشاہدہ اچھا، ہر کرتا کام میں نا سیکھتا ہوا. اللہ کی حکمت ہوتی ہے بے شک. کہ اگر ٹریفک بلاک ہو گیا، کچھ سڈن کوئی انسیڈنٹ ہو گیا اور ہم کہیں جانے سے رک گئے، تو اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی کہ شاید ہمیں کسی بڑی چیز سے اللہ پاک بچا رہے ہیں. اور آپ نے جو ہنسنے کی بات کی تھی، تو ہمارے سائیکائٹرسٹ کہتے ہیں کہ اگر آپ بہت کھل کے ہنسیں گے تو آپ سمجھ لیں آپ نے بہت سارا فروٹ کھا لیا، یعنی کہ اتنے انرجیٹک ہو جائیں گے. آج تو میں نے تو بہت سارا کھا لیا. اس کو ہمیں، آپ کو یاد ہوگا یاسمین کہ ہم جا رہے تھے ایک شہر سے دوسرے شہر، جی، اور اس وقت جی ٹی روڈ پر تھے ہم لوگ اور راستہ بلاک تھا. دھرنا ہو گیا تھا. تو ہم لوگ ایک ہی کوسٹر میں تھے اور ہم لوگ ہنستے گاتے جا رہے تھے. تو راستہ بلاک ہو گیا اور ہم 9 گھنٹے تک اس کوسٹر میں ہی بیٹھے رہے. ہمیں بعد میں ہم نے کیلکولیٹ کیا، یار ہم تو 9 گھنٹے سے بیٹھے ہوئے اس کوسٹر. او مائی گاڈ. لیکن اچھا، کوئی گا رہا تھا، کوئی تھک جاتا تو خاموش ہو جاتا، پھر کوئی چٹکلا چھوڑ دیتا. اگر کوئی ڈانٹ رہا ہے، یار اس سچویشن میں تو رہنے دو، ہم کہتے ہیں نہیں بھائی یہی تو سچویشن انجوائے کرنے کی. اور کیا، باہر نکلو اس حالت میں باہر نکلو، دیکھے تو صحیح. تو وہ ہم تو کراچی سے وہاں گئے ہوئے تھے، وہاں کچھ پروٹیسٹ ہو رہا تھا، تو اے سی بھی بند ہو گیا. اب ظاہر ہے کتنا چلے گا. تو ہماری یہ تھا کہ اب باہر نکلیں، تھوڑا سا انجوائے کریں. لیکن چونکہ اب شہر سے باہر گئے ہوئے تھے، وہ بھی جو مہمان تھے انہوں نے فون کر کے کہا گاڑی کے اندر ہی رہے. گاڑی کے اندر ہی ہم لوگوں نے، کھڑکیاں جو تھیں وہ ظاہر سی بات ہے اب اے سی اتنا تو نہیں چل سکتا، وہ کھڑکیاں کھولی اس کی، کوئی پنکھا چل رہا ہے، کوئی ساتھ میں گا رہا ہے، کوئی کسی کو چنے سرو کر رہا ہے، جو چیزیں تھیں وہ ساتھ کھا رہے تھے. اب کوڑنے سے کچھ ہو نہیں سکتا تھا نا. بالکل صحیح بات ہے. تو وہ جو مشہور گانا ہے جی ٹی روڈ تے بریکا لگ گیا، وہ ایکچولی میں آپ لوگوں کے ساتھ ہو گیا. وہ جی ٹی روڈ تے بریک لگ گئی، ایسا ہو گیا. اور وہ بھی 9 گھنٹے لگ گئے. ٹور کس کی دیکھی تھی؟ اتنی ساری اس میں مورنیاں تھیں. اچھا، یہ جو آپ ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایسی بات جو آپ کو آج تک یاد رہ گئی، یا آپ کے کوئی ایسے ساتھی نے کوئی ایسا ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ کر گئے تو آپ لوگوں کو وہ بات یاد رہ گئی، کوئی بھی اس کا جواب دینا چاہے؟ اچھا، میں بتاؤں آپ کو، ایک فارم ہاؤس پہ گئے ہوئے تھے. اچھا، مجھے یہ ہے کہ صوفی کلام
या कोई भी कवाली या इस तरह की चीज ना, मैं अजीब कैफियत में चला जाता हूँ। Okay. वजदानी कैफियत जो होती है ना, ठीक है। हाल आ जाना, जी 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 जी। मैं बड़ा अपने आप को रोक के बैठा हुआ था। तो वो सिंगर बल्कि लाइव परफॉर्म कर रहा था वो, तो यार डाडी इश्क आतिश लाई, जी वो चलते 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 मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैं उठाऊं, वो वीडियोस बाद में मैंने देखी, मुझे होश नहीं है, लेकिन वीडियो देखी कि मैं बिल्कुल वहां घूमता मैं उस पंडाल से बाहर निकल गया और जाके बाहर गिर गया। हम पीछे भाग रहे हैं कि भैया हाँ, इसको हमें क्या हो ये गया? था कि इसको कुछ हो ना जाए, कोई मतलब ये अपने आप अच्छा, में ये नहीं। सारे लगे हुए, एक बाबा जी वो समझ गए शायद, वो आए, उन्होंने आके मेरे मुंह पे पानी वानी मारा, मैं उठा, मैंने देखा ये कहाँ पे, बाद में मुझे होश आया कि अच्छा ये सारा, असल में बड़ा हम एक ये अजीब, सोच रहे थे कि जूता वो बहुत- सुनाना है। नहीं, वो हमारे बहुत सीनियर शायर हैं, वफा साहब। वफा साहब। हाँ, उन्होंने मतलब हम वफा साहब अगर आए जाते बाहर। हैं कहीं तो हम अपने सीनियर्स को तो भूलते नहीं गुलाम अली हैं। वफा साहब आए तो उन्होंने आके मुझे, उन्होंने कहा, मैं समझ गया था कि तुम जो है अच्छा, वो ना, भी ये enjoy करते तुम्हारी हैं। जो बस चक्कर है ये कहते हैं कि जरा ना, ये चक्कर वीडियो तुम्हारा में वो मत वाला लाना जरा। हाँ, ये भी है कि सीनियर जो शोरा अफसाना निगाह हमारे साथ होते हैं, मगर वही नाकदीन कुछ की वजह से कहते हैं कि भाई हमें फ्रंट लाइन पे नहीं लाना, हम एंजॉय तो करेंगे मगर फ्रंट लाइन पे ना है, यानी कि करना हर कोई चाहता है। कोई करना हाँ, चाहता है। enjoy enjoy हर हर कोई कोई करना करना चाहता है। और चाहता है। मुझे तो सीनियर्स ने, जैसे हिजाब अब्बासी कहती हैं कि मेरी उम्र इस वक्त 72 साल है, लेकिन जब मैं तुम्हारे प्रोग्राम्स में जाती हूँ तो मुझे ऐसे लगता है कि मैं वापस से जी ली हूँ और मैं रिफ्रेश हो जाती हूँ, मैं रिचार्ज हो जाती हूँ। परवीन हैदर हैं हमारी बहुत सीनियर शायरा, वो कहती हैं भाई मुझे मत भूला करो। वाओ, ठीक है, इस तरह हम अपने सीनियर्स को नहीं भूलते हैं ये बहुत और अच्छी उनका है बहुत हमारे ख्याल रखते हैं, उनका अपनी प्लेट बनाने से पहले उनकी प्लेट बनाते हैं। हम लोग थर गए और थर में उस जगह पर गए जहाँ से हमें इंडिया की लाइट्स नज़र आ रही थी, ओके, उनकी बॉर्डर की लाइट्स नज़र आ रही थी। वहाँ पे थर के लोगों ने हमारे लिए फोक म्यूज़िक का एहतमाम किया हुआ था और उन्होंने बहुत खूबसूरत आवाज़ों में बहुत प्यारे प्यारे गीत। हमारा हर ट्रिप ही यादगार है, उसमें वो जो फोक सिंगर को हमने सुना और फिर उन्होंने हमें एक ऐसी जगह स्टे करवाया कि सुबह वहाँ पे मोर सारे आते। क्या खूबसूरत जगह थी वो। जबरदस्त, हमने माशाल्लाह। 400-500 मोर एक साथ देखे थे। वाओ, चार उनमें 500 उनमें मोर एक साथ मोर देखे और हमने, मोर और ने वो भी डांस हमने किया, वो जो मोर डांस करते हैं। वो हमें देख के डर रहे थे। अरे अल्लाह, मैंने आज तक कभी लाइव नहीं देखा, मतलब हाँ, वो वीडियोस हमने वगैरह में भी- बहुत देखा, लेकिन लाइव नहीं देखा। वो मोर हमने को भी मिस नाचते किया। हुए। वो कह रहे थे कि पता नहीं उन दिनों जो था ना ये अपना जब हम गए थे पानी का कुछ ऐसा वहाँ पे थर में तो नॉर्मली इस तरह की चीजें रहती हैं, तो मोर भी शायद कोई उदास थे, कोविड के बाद की कोई ऐसी सिचुएशन थी। हम लोग गए थे ऑलमोस्ट मेरा ख्याल है 2 साल हो गए हैं। नहीं, फिर वहां पर चूंकि इतने सारे लोग जब उन्होंने एक साथ देखे ना, शायद मोर ने एक देखे, ये वो वजह डर भी भी है। जाते हैं, घबरा थोड़ा वो सा घबरा गए जाते और फिर बकौल इनके मोरनियां इतनी थी, इतनी बड़ी बड़ी मोरनियां, हैं कि हम इनके सामने क्या इतनी बड़ी बड़ी मोटी मोटी मोरनियां, हाँ, कुछ मोटी वो देख के घबरा गए। देखो ये काट दो, मोटी मोटी छोटी, ये वर्ड भाई कट करें, अच्छा। कट कर दे, मोटी नहीं थी वो, स्लिम एंड स्मार्ट मोटियां थी। अच्छा, मैं अब आपसे जानना Slim चाहूंगी and smart। कॉन्फ्रेंस की तरफ जाएंगे मैम, कि आप अब क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, आप उसके बारे में तफसीलात जो नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें, एक दफा दोबारा से टाइमिंग बताना चाहें, वो सब आप बता दीजिए। देखिए, मैं अपने तमाम नाजरीन से कहूँगी कि वो आएँ इसमें और शिरकत करें। इसके साथ साथ मैं एक दफ़ा फिर उनको टाइमिंग बता दूं कि हम जुमे की नमाज के बाद 3 बजे ये कॉन्फ्रेंस सजा रहे हैं। इसमें हमारे शहर कायद के नामवर दानिश्वर अदीब अपने मकाले मज़ामीन पेश करेंगे। यकीनन उनमें इन सब के लिए बहुत एक इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन होगी और वो आएंगे, सीखेंगे। इसी तरह यूनिवर्सिटी कॉलेजेस के स्टूडेंट से मैं कहूँगी कि वो आएँ और ख़ास तौर पर जो उर्दू डिपार्टमेंट से जिनका ताल्लुक़ है वो आएँ, उनको सीखने को बहुत मौका मिलेगा। और यहाँ पे मैं अपने को पार्टनर्स या अपने मीडिया पार्टनर्स का बहुत शुक्रिया अदा करूँगी। उसमें सबसे पहले मैं मुर्तज़ा वहाब साहब का शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया और अपनी जगह हमें दी। और दूसरे हमारे जो मीडिया पार्टनर्स हैं, इसके साथ साथ मैं आर्ट्स काउंसिल की शुक्रगुजार हूँ कि जब हमने उन्हें इनवाइट किया तो उन्होंने इनकार नहीं किया। इसके साथ साथ मैं प्रेस क्लब की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने भी अपने ताउन का भरपूर हमें यकीन दिलाया। हमारे तमाम सहाफ़ी हजरात, हमारे तमाम मीडिया पार्टनर्स, हमारे तमाम स्पॉन्सर्स, इन सब का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। और आप लोगों को मैं दिल की गहराइयों से इन्विटेशन देती हूँ कि आप लोग आएँ। उसमें ख़वातीन अपने अफसाने पेश कर रही हैं, मर्द हज़रात अपने अफसाने पेश कर रहे हैं। आपको वहाँ पे फौरी तौर पर ये एहसास होगा कि मर्द कैसा लिखता है, औरत कैसा लिखती बिल्कुल, है। आम पब्लिक भी जो है वो ज्वाइन और कर सकती किताबों है। बिल्कुल, में ज्वाइन कर स्टॉल भी- सकते हैं।
यहाँ पे, किताबों के स्टॉल हैं, साइमा किताबों पे को- तबसरा है। सॉरी आपकी बात काट रही हूँ। यहाँ मैं अपने बड़ों से कहूँगी कि अपने बच्चों को भी लेके आएं ताकि उनको बिल्कुल पता सब हो कि शिरकत करें और सब अपनी शिरकत- शिरकत से जो है इस तकरीब को और खूबसूरत बना दें। इसी के इतना साथ साथ इतना बड़ा प्रोग्राम शहर कराची है, कराची इसमें ये है। इवेंट कम है, होने चाहिए। प्रोग्राम का टाइम बहुत सारे ज़्यादा हो गया है। आप लोगों से इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में आए और इतनी एनर्जी आप लोगों ने मुझे प्रोवाइड की। बहुत बहुत शुक्रिया सबका, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इसी के साथ साथ नाजरीन आप लोगों से लिए लेना है एक वक्फा। वक्फे के बाद जब आपसे मुलाकात होगी तो मैं आपको लेकर चलूंगी, सैर सपाटे पे जाएंगे, आरजे मॉल और वहां पर देखेंगे क्या हो रहा है। लेट्स टेक अ ब्रेक।